حلقہ اسمبلی جنوب کے کانگریس امیدوار موہن ہمبڑے کی انتخابی مہم کے سلسلے میں عظیم الشان ریلی نکالی گئی۔ اردو گھر اور منیار گلی میں ریلی کا شاندار استقبال کیا گیا۔ کانگریس کے امیدوار کی کثرت سے گلپوشی کی گئی۔ ریلی منیار گلی پہنچی تو زون نمبر 15 کے کارپوریٹرز عبدالحفیظ، سریش ہٹکر، فاروق بدویل، بابو کھوگے والی کی جانب سے بڑے پیمانے پر آتش بازی کی گئی اور اپنے کئی ساتھیوں کو لے کر ریلی میں شامل ہو گئے۔ کانگریس کے امیدوار کی انتخابی ریلی میں کانگریس پارٹی کے عہدیداران، کارکنان اور ہزاروں کی تعداد میں عوام نے شرکت کی۔ ریلی اردو گھر سے نکل کر منیار گلی حبیب ٹاکس سے ہوتے ہوئے ملٹی پرپز ہائی اسکول پہنچی۔